لك الحمد يا رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم نماز عید الفطر کا وقت بقدر ایک نیزہ آفتاب بلند ہونے سے زہوے کبرا یعنی نصف النہار شرعی زوال سے پہلے تک ہے مگر عید الفطر میں دیر کرنا اور عید الاضحیٰ میں جلد نماز پڑھنا مستحب ہے عید الفطر کی نماز انہی پر واجب ہیں جن پر جمعہ واجب ہے اور عید کی نماز کی ادا کی وہی شرطیں ہیں جو جمعہ کے لیے ہیں صرف اتنا فرق ہے کہ جمعہ میں خطبہ شرط ہے عیدین میں سنت مطلب یہ ہے کہ جمعہ میں خطبہ نہ پڑھا تو جمعہ نہ ہوا اور عیدین میں نہ پڑھا تو نماز ہو گئی مگر خلاف سنت ہوا دوسرا فرق یہ ہے کہ جمعہ کا خطبہ نماز سے پہلے ہے اور عیدین کا خطبہ نماز کے بعد اگر عیدین کا خطبہ پہلے پڑھ لیا گیا تو بہتر نہ ہوا مگر نماز ہو گئی لوٹائی نہیں جائے گی اور خطبہ کا بھی اعادہ نہیں عیدین میں نہ اذان ہے نہ اقامت صرف دو بار اتنا کہنے کی اجازت ہے الصلاۃ جامعہ واللہ تعالی ورسولہ اعلم بالصواب